المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آئیے مرتبہ ماں کے آمدہ نظر کرتا تھا تاجدار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام کا نظر ہے جنت پیش کرے بابا دل میں پڑھے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کی دلہ و فرمانہ احمد من عدل جدی من کرم و آلہی و بلک و سلم صلو علیہ السلام و سلام علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پیر محترم اسلام بھائیوں میرے بیان کا موضوع طلاق ثلاثہ ہے ابھی طلاق ثلاثہ مؤثر ہے یا نہیں اس بات کو بتانے کی کوشش کی جائے گی آئیے سب سے پہلے طلاق ہے کیا اس کے متعلق جانتے ہیں نکاح میاں بیوی کے درمیان ایک خاص قسم کا معاہدہ عہد ہے ایک عہد و پیمان ہے جس سے عورت کے بہت سارے حقوق مردوں پر لازم ہو جاتے ہیں جیسے روٹی کپڑا رہائش کے لیے مکان اور حسن معاشرت جنسی حقوق وغیرہ ان تمام حقوق سے ایک خاص طریقے سے سلوک دوش ہونے اور چھٹکارا پانے کا نام طلاق ہے طلاق کی اہمیت ہے کیا سنیں مذہبی اسلام کے علاوہ کسی اور مذہب میں یہ بات نہیں پائی جاتی کہ مرد اور عورت طلاق جیسی کوئی چیز کو اپنا کر ایک دوسرے سے جدا ہو جائے لہذا اسلام کو یہ شرف حاصل ہے کہ وہ طلاق جیسی ایک طرح سے قانون پر عمل کر کے ایک دوسرے کو آزاد کر لیتے ہیں اب غیر معاشرے غیر مذہب کو دیکھیں اس مذہب میں ہے کہ اگر لڑکی کی شادی اس کے مرد کے مطابق نہ کی جائے یا مجبوراً اس کی شادی کر دی جائے تو اس میں اس لڑکی کو مجبور کر دیا جاتا ہے اور آخر کار وہ لڑکی مجبور ہو کر کبھی شوہر کی زندگی کا اور کبھی اپنی زندگی کا بھی فیصلہ کر لیتی ہے اور شوہر کو بھی جب اس بات کا علم ہو جاتا ہے کہ اس کے مذہب میں اس کی ناشدہ عورت سے چھٹکارا پانے کی کوئی راہ نہیں تو وہ بھی کچھ اس طرح کے قدم اٹھا لیتا ہے اور آئے دن اخبارات کی سرخیوں میں نظر آتے ہیں لہذا اس بات سے یہ خوب روشن ہو گیا کہ مذہب اسلام نے ایک پیارا ہی قانون ہمیں دیا ہے جس سے لوگوں کے حقوق بچ جاتے ہیں لوگوں کی جانیں محفوظ رہتی ہیں اور وہ طلاق اور قانون ہے کیا وہ قانون ہے طلاق لہذا اس قانون پر عمل کرنے کی کس طرح عمل کیا جائے اس پر بات الگ کی جائے گی اس کے تعلق سے فقہائے کرام ہمارے گھر میں فرماتے رہتے ہیں آئیے فقہائے کرام نے طلاق کے متعلق تین قسمیں بیان کی طلاق کی تین قسمیں بیان کی ہیں احسن حسن اور بدعی لہذا بیان کے مطابق سے بدعی کے تعلق سے گفتگو کی جائے گی طلاق بدعی ہے کیا کہ مرد اپنی عورت کو ایک کلمے کے ذریعے یا ایک ٹہر میں تین طلاق دے دے تو وہ عورت اس پر حرام ہو جاتی ہے اور مرد ایسا کرنے سے مرد گناہگار ہو جاتا ہے تو یہ طلاق بدعی ہے اب اس میں تین طلاق کا تذکرہ آیا لہذا اب یہ بات ثابت کرنی پڑے گی کہ تین طلاق مؤثر ہے یا نہیں اس پر علماء کرام اور دیگر لوگوں کا اختلاف ہے اس اختلاف کے نمبر چار گروہ بنے پہلا گروہ اہل سنت والجماعت کا دوسرا گروہ غیر مقلد وہابیوں کا تیسرا گروہ وکیل و وکیل حضرات کا اور چوتھا گروہ کونسل و پنچایت کا بنا پہلا گروہ جو ہے اہل سنت والجماعت اس کی دلیل بہت ہی بہترین ہے کہ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ البقرہ میں ارشاد فرماتا ہے طلاق دو ہیں اس کے بعد بھلائی کے ساتھ روکو یعنی کوئی کے ساتھ چھوڑ دو پھر اللہ تبارک تعالیٰ کچھ آگے ارشاد فرماتا ہے کہ فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّىٰ تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ اور اگر تم کسی طلاق دے چکو تو وہ عورت تم پر حرام ہو گئی یہاں تک کہ وہ دوسرے خاوند سے نکاح کرے لہذا ہمارے درجہ ثالثہ اور اس کے اوپر کے درجے کے طالب علم اور ہمارے اساتذہ کا اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ آپ نکاح اپنے مجازی معنی پر ہے لہذا وتی کرنا ضروری ہوگی دوسرے خاوند سے وتی ضروری ہے حلالہ لازم ہوگا یہ ہمارے قرآن پاک سے دلیل تھی احادیث مبارکہ سے بھی اس کی دلیل ملتی ہے احادیث مبارکہ میں ابن ماجہ شریف کی حدیث پاک ہے حضرت عامر شعبی رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں میں نے فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ان کے واقعہ طلاق کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے اپنے واقعہ طلاق کو بیان کر کے ارشاد فرمایا کہ میرے شوہر اپنے یمن کے سفر میں مجھے تین طلاق دیا تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے وہ تین طلاق نافذ فرما دیا اس کے علاوہ ابن نسائی شریف کی حدیث شریف میں ہے کہ حضرت محمود بن نبیل رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک ایسے شخص کے بارے میں خبر دی گئی
کتاب اللہ سے اکٹھا کرتا ہے، کیا میں اس کے تمہارے درمیان موجود رہوں موجود نہیں؟ تو ایک شخص اسی درمیان کھڑے ہوتا ہے اور اگر یا رسول اللہ کیا میں اس شخص کو قتل نہ کروں؟ لہذا اس حدیث پاک سے ثابت ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تین طرح کے تعلق سے کتنا غضبناک ہونا اس بات